حضرت لقمان حکیم سے کسی شخص نے پوچھا تھا کہ آپ نے اتنی حکمت کہاں سے حاصل کی، اتنی دانائی؟ حضرت لقمان حکیم نے بڑا انفرادی اور بڑا خوبصورت اور معنی خیز جواب دیا، فرمایا یہ دانائی میں نے نادانوں سے سیکھی ہے۔ حضور، نادانوں سے آپ نے دانائی سیکھ لی؟ ساری زندگی تو یہ سنتے رہے کہ حکیموں سے حکمت ملتی ہے، آپ فرما رہے ہیں نادانوں سے دانائی سیکھی؟ تو آپ فرمانے لگے جب بھی میں نے نادانوں کو کوئی نادانی والا عمل کرتے دیکھا نا، میں نے بیوقوفوں کو کوئی بیوقوفی والا کام کرتے دیکھا، تو میں نے ان پر تنقید کرنے کی بجائے یا ان نادانوں پر تنقید کرنے کی بجائے اپنا محاسبہ کرنا شروع کر دیا کہ کہیں یہ کام میں تو نہیں کرتا، مجھے دانائی آ گئی، میں نے عبرت پکڑ لی۔